नाराज हैं और क्या उनकी नाराजगी दूर कर पाएगी आपकी पंजाब गवर्नमेंट खास तौर पे मैम? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। और काफी लंबा आपका जो प्रोग्राम का जो आपने इब्तिदाइया रखा आज जिंदगी में पहली दफा मुसरत साहबा जिंदगी में पहली दफा इतना इंट्रो दिया, नहीं तो मैं तो 2 मिनट में इंट्रो खत्म करके आपकी तरफ आ जाता हूँ हमेशा। नहीं, बड़ा अच्छा इंट्रो था। अब जरा उसमें मैं थोड़ा सा कुछ ऐड कर लूं, फिर मैं आपके सवाल की तरफ भी आती हूँ। अच्छा, अब मुझे इसमें जो जितना आपने इंट्रो दिया ना, उसमें एक जो लाइन थी वो आपकी हकीकत पे मबनी थी। वो ये थी कि दुनिया के जो सबसे बड़े चोर वो मेरी नहीं थी। ना मुझ पे ना डालें, सुन लो ना, वो शहजाद अकबर साहब की है। अभी वैसे भी आज का जो पैनल है ना, वो वैसे ही 3 वर्सेस 1 है, तो आई एम बेगिंग फॉर टाइम कि अगर मुझे कोई टाइम दे दे। जी जी जी। आपकी जो इतनी इंटरेस्टिंग इंट्रो थी, उसके बाद तो ये है, ये 3 वर्सेस 1 है, तो अगर मुझे टाइम देंगे, मौका देंगे, तो मैं अपना मौका रखूंगी। ग्रांटेड मैम, आपका शो है, आप बोलिए। आप तीनों शो कर लें। नहीं आप बोलिए, आप बोलिए। हूँ खामोशी। नहीं आप बोलिए जी। अच्छा, उसमें जी जो सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज है, इंटरेस्टिंग चीज ये है कि आपने जितनी भी बातें की, मुझे ये बताएं कि जितनी भी हुकूमतें गुजरी हैं पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान वो जो 60 की दहाई में तरक्की की तरफ जा रहा था, गामजन था, और आपके वो हमसाया ममालिक जिनमें चाइना भी, वो आपसे फेवर मांगने आते थे, और पाकिस्तान की गवर्नमेंट उनसे इस काबिल थी, पूछती थी कि हम आपकी क्या हेल्प कर सकते हैं। और फिर माशाल्लाह से यहाँ पे इस मुल्क में 2 ही मेन हुकूमती जो जमातें रही हैं, आप देखें, बारियां लेते रहे हैं बारी बारी, फिर माशाल्लाह से वो खानदान तरक्की की मनाजिल तय करते गए, उनकी दौलतों के अंबार बढ़ते गए, और पाकिस्तान ग्रेजुअली जिस तरह से जो हुआ, आप रेलवे, PIA, आपकी स्टील मिल, एक इदारे को देखो तो वो जवाब शदीद। मैं कंप्लीट कर लूं, मैं आपकी इंट्रो के एज इट इज जो है ना, मैं उसका जवाब दूंगी अगर आप मुझे अलाउ करेंगे। अदरवाइज मैंने आपको पहले ही ऑफर कर दिया कि अगर आपने मेरे बगैर करना है तो वेलकम। मुझे आप सिर्फ नहीं, आप बोलिए, मैं आप पूरा रिस्पॉन्स कीजिए। मैं को पॉलिटिकल पार्टी तो हूं नहीं, आप ये बताइए कि अदनान हैदर तुमने ये गलत बोला। नहीं, मैंने पहले आपकी बातों से एग्री किया, मेरा मौकफ भी सुने ना। अरे चलो बोल ले, आप बोल, फिर मैं बोल लेता, बोल ले। वो मेरा मौकफ है, आपने सुना, मैं उसके बाद बाकी सारे पैनलिस्ट को भी आराम से सुनूंगी। आप अपना अपना मौकफ है सारे दें, वो उस अवाम को डिसाइड करने दो ना कौन ठीक है कौन गलत है। जी ठीक है ना। अच्छा, अब मैं अर्ज कर रही हूँ, उसके बाद आपके मुल्क के साथ जो हुआ, वो सारी दुनिया ने देखा कि जो मुल्क दिवालिया किया गया, मुल्क एक मुल्क का चप्पा चप्पा वो मकरूज हुआ। आपके मुल्क में बच्चा बाद में पैदा होता है, मकरूज वो पहले होता है। अच्छा, हमें जो मौका मिला है ना, वो हमें हुए अभी 3 साल, तीसरा बजट हम देने जा रहे हैं। ठीक है, इन 3 सालों का जो भी अगर मैं आपको कता कलामी की माफी के निवानी साहब को बड़ी मुश्किल से मैंने 5 मिनट के लिए लिया है, आपके कोलीग ही हैं। मैं आपकी तरफ आऊंगा, आप ही से शुरू करूंगा। बहुत शुक्रिया निवानी साहब वक्त देने के लिए। सर मुझे बताइएगा कि आपकी जो कल मुलाकात है उस्मान बुज़दार साहब से, क्या उस मुलाकात के बाद हम ये समझें कि आपका जो एक प्रेशर ग्रुप है, जो एक खतरा बताया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के लिए पंजाब में खास तौर पर, वो खतरा टल जाएगा? सर पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मुझे अपने साथ कनेक्ट किया और आपने ये सवाल किया। मेरे इल्म में नहीं है कि कल कोई मुलाकात है। अच्छा, आपके इल्म में नहीं है? क्योंकि टीवी चैनल्स पर ये और सोशल मीडिया पर खबरें चल रही हैं कि 6 रुकनी टीम जो है वो कल उस्मान बुज़दार साहब से मिलेगी अपने मुतालबात को लेके, आपके ग्रुप की। सर मेरे साथ इस वक्त तक कोई ऑफिशियल कांटेक्ट नहीं हुआ जिसको मैं आपके सामने बयान कर सकूं। अच्छा, बिल्कुल ठीक है। सईद अकबर निवानी साहब, आप एक बड़े सीनियर पॉलिटिशियन है सर। आप लोगों के पास एक अच्छी भली मेजॉरिटी है, जितनी तादाद आपकी है उतनी तादाद में तो आपके बुज़दार साहब की हुकूमत के नंबर्स नहीं हैं। अगर आप चाहें तो बुज़दार साहब को हटवा भी सकते हैं। आपका बेसिक मुतालबा है क्या? खान साहब से इख्तलाफ है या बुज़दार साहब से कोई इख्तलाफ है, या वजह जहांगीर तरीन साहब का ही साथ देना है सिर्फ? सर मेरी गुजारिश है कि हमारा मेन मुतालबा था, जो जिस पे हम इकट्ठे हुए, फिर जिस पे आप आज तक इकट्ठे हैं और ये ग्रुप इस वक्त है, कायम है, वो तरीन साहब का मामला था। हम प्राइम मिनिस्टर साहब को मिले, उन्होंने कमाल मेहरबानी फरमाते हुए हमें कहा कि आप ये खदशा ज़हन से निकाल लें कि तरीन साहब के साथ बेइंसाफी होगी, लेकिन ये भी आप ज़हन से निकाल लें कि मैं इसके लिए
کوئی علیحدہ کوئی آرڈر کروں گا یا کوئی رعایت کروں گا، نہ رعایت کروں گا نہ بے انصافی ہونے دوں گا. نہیں تو آپ کو لگتا ہے یہی جہانگیر مطالبہ تھا، لیکن ہمارا گروپ تھا، ہم 2 دن پہلے اکٹھے ہوئے، ہم نے اس گروپ کو ری آرگنائز کیا، اس کو تھوڑا بہتر کیا. تو وہ ری آرگنائز کرنے میں یہ ساری کوئی ابہام پیدا ہوا، کوئی باتیں ہوئی، کچھ دوستوں سے بھی باتیں ہمارے دوستوں نے بھی کی، لیکن میں نہیں سمجھتا کوئی اس میں کوئی سچ کوئی اس میں کوئی حقیقت ہے. نوانی صاحب آپ کا سر بجٹ کو ووٹ نہیں کریں گے، ہم کوئی اپنی علیحدہ سیٹوں کے لیے مطالبہ کر رہے ہیں. پارٹی میں رہتے ہوئے دوستوں کے ہم خیال دوست ہوتے ہیں، ان کی لائکنگ ہوتی ہے، لیکن اس طرح کا کوئی معاملہ نہیں ہے. نہیں سر، آپ چاہتے کیا ہیں کہ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ کس طرح کے معاملات سیٹل ہوں، یا ان کو کس طرح کی رعایت ملے تو یہ گروپ جو ہے اس کا مطالبہ پورا ہو جائے؟ ہم قطعاً رعایت کے نہ خواہش مند ہیں، نہ اس کے لیے ہم کہنے کے لیے تیار ہیں. ایون ہم کسی دوست سے یا پرائم منسٹر سے یا کسی ادارے سے یہ کہنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے کہ ہمیں رعایت دو. ہمارا مطالبہ ہے کہ ہمارے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے انصاف دو. نہیں مطلب سر سوال یہ ہے کہ آپ نے بھی کہا کہ ہم جہانگیر ترین کی وجہ سے یہ گروپ بنایا ہے. جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ کیا ایسا ہوا کہ آپ کو یہ گروپ بنانا پڑا اور پنجاب میں آپ کو گروپ علیحدہ کرنا پڑا، وفاق میں علیحدہ کرنا پڑا؟ مطلب عوام کو بتائیے کہ یہ زیادتی ہوئی جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ. نہیں میں سمجھتا ہوں، میں نے پہلے گزارش کی کہ ہماری میٹنگ بھی ہوتی تھی، ہم اکٹھے بھی تھے، ہم ان کے ساتھ ان کی ڈیٹس پہ بھی جاتے تھے. 2 دن پہلے ہمارا کھانا تھا ترین صاحب کے پاس، وہاں ہماری میٹنگ ہوئی، تو ہم نے اسی گروپ کو جو آلریڈی ایگزسٹ کرتا تھا اسی کو مطلب ری آرگنائز کیا، ان کو بہتر کیا کہ ہم اب اس کو تھوڑا اس کو مینیجیبل کریں، اس کو بہتر کریں. اور دوستوں نے اس کو اس بات کو سر یہی سوال ہے میرا نعمانی صاحب، یہ ضرورت کیوں پیش آئی آپ کو سر؟ یہ گورنمنٹ کے ساتھ رہتے ہوئے ہم اپنے گروپ کو قائم رکھیں. نہیں سر یہی میں پوچھ رہا ہوں نا، یہ ضرورت کیوں پیش آئی؟ کوئی سچ کوئی نئی بات تو میں نہیں سمجھتا وہ ہوئی ہے. نہیں اس کی ضرورت کیوں پیش آئی سر علیحدہ گروپ کی؟ جب آپ ایک پارٹی میں ہیں، آپ لوگوں کی پارٹی ایک ہے، آپ لوگ ایک ہی نشان پر الیکشن لڑے پنجاب میں. گروپ کی ضرورت اس وقت پیش آئی جب ہم نے سمجھا کہ جہانگیر ترین کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اس کے ساتھ بے انصافی ہو رہی ہے. کون کر رہا ہے ان کے ساتھ؟ کون کر رہا ہے سر ان کے ساتھ زیادتی؟ کون کر رہا ہے ان کے ساتھ زیادتی؟ کون کر رہا ہے ان کے ساتھ زیادتی؟ کون کر رہا ہے؟ کچھ ایسے عناصر ہیں جن کی اپنی خواہش ہے کہ اس جہانگیر ترین صاحب کی بہت بڑی اہمیت تھی تحریک انصاف میں، اور جب وہ ڈسکوالیفائی ہو گئے تو ڈیفینیٹلی پھر وہ کنٹرول نہیں رہتا جب بندہ خود الیکٹڈ وہاں نہ بیٹھا ہو. تو ان کو موقع ملا وہاں سے ایسا کوئی سازش یا بات کرے تاکہ ان کو وہاں سے آؤٹ کیا جائے. میں آپ کو کہتا ہوں کہ انہوں نے شروع کیا شوگر سکینڈل سے. آپ میرے سے بھی زیادہ انفارمڈ آدمی ہیں. ان تینوں ایف آئی آر میں شوگر سکینڈل کا تو میٹر ہی نہیں ہے، کوئی ایک لفظ نہیں ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. لیکن میں پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں کہ کون لوگ ہیں؟ کیا عمران خان صاحب خود چاہتے ہیں کہ جہانگیر ترین صاحب علیحدہ ہو جائیں یا ان سے اختلاف چاہتے ہیں، یا کون لوگ ہیں جو عمران خان اور جہانگیر ترین کے درمیان اختلاف چاہتے ہیں؟ سر ہم جب پرائم منسٹر کو ملے تھے تو ہمارے اسپوکس مین تھے راجہ ریاض صاحب، انہوں نے پرائم منسٹر کے سامنے کہا کہ انہوں نے نام لیا شہزاد اکبر صاحب کا. اچھا صرف شہزاد اکبر؟ بس ان کے ساتھ اور بھی کوئی ایک آدھا ہوگا، لیکن مین انہوں نے انہی کو کہا ان کے سامنے. بالکل ٹھیک ہے. تو اب آپ چاہتے ہیں کہ یہ گروپ جو ہے یہ کس طرح پنجاب میں اور وفاق میں سیٹلمنٹ کس طرح کرے گا؟ سر کوئی ایک مطالبہ تو ہوگا نا سر؟ آپ نے کیا فرمایا؟ سیٹلمنٹ کیسے کریں گے؟ مطالبہ کیا رکھیں گے آپ؟ اگر وفاق میں پرائم منسٹر سے ملاقات ہو یا بزدار صاحب سے ہمارا کوئی جو مطالبہ تھا ہم نے پرائم منسٹر صاحب کو بتا دیا اور انہوں نے ہمیں یقین دیا کہ میں رعایت بھی نہیں کروں گا اور بے انصافی بھی نہیں ہونے دوں گا.
بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. اگر آپ لوگوں کو کسی اور پارٹی سے آفر آئے تو کیا آپ پاکستان تحریک انصاف چھوڑ دیں گے؟ نہیں، ہمیں کیا ضرورت ہے ہم اپنی پارٹی کو چھوڑ کے کسی اور پارٹی میں جائیں؟ بالکل صحیح. اگر لوگ آپ سے کہیں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ رہیے، کیونکہ وفاقی وزراء نے سوشل میڈیا پہ بات شروع کی تھی کہ ہم عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں، تو لوگ آپ سے کہیں کہ آپ خان صاحب میں سے اور جہانگیر ترین میں سے کسی ایک کا انتخاب کیجئے، تو آپ کس کا کریں گے؟ نہیں، یہ انشاءاللہ موقع نہیں آئے گا کہ میں جہانگیر ترین اور ان کے میں اتنی بڑی تفریق ہو کہ ہمیں فیصلہ کرنا. سر میں کنڈیشنل پوچھ رہا ہوں نا کہ اگر آ جائے تو کس کو منتخب کریں گے؟ نہیں، جب اگر آئے گا تو اس وقت ہم اسی وقت